حضور اقدس इन लोगों ने यकीन करें बोलने का मौका नहीं देना, आपको बीच में कूदना पड़ेगा, हाथ उठाएं। जब हम इन्हीं की बात करेंगे तो इनको परेशानी नहीं होगी इंशाल्लाह। तो ये फरमाइए, पहली बात तो ये देखिए, हमारे कायद और ड्राइवर और लीडर तो आप है ना, जैसे जैसे बुलवाएंगे वैसे चलेंगे। अलामा साहब कहते हैं कि जनाब हमारे यहाँ ये रवायत मौजूद है। वो जब हमारे यहाँ कह रहे हैं तो वो कोई ज़ईफ़ रवायत की बात नहीं कर रहे। जब वो बात कहते हैं कि हमारे यहाँ ये रवायत मौजूद है तो वो भी ज़ईफ़ की बात नहीं कर रहे। वो दोनों लोग जो हैं अपनी अपनी रवायतों के अंदर जब फंस जाए तो एक उम्मती जो है वो फिर क्या किरदार अदा करेगा। आपने फरमाया हज़रत अली करमल्ला जो है उन्होंने ये किया। अब यहाँ पे सुन्नत रसूल नहीं बनती जहेज देना। मैं जमावरी करता हूँ, आप ठहरिए, मुझे इजाज़त दीजिए। देखें, हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने जब 500 दीनार महर, 500 दिरहम महर दी, ठीक है, उस महर को रिसीव कर लिया हुजूर अकरम ने, उसी से तोहफे तोहफ़ खरीदे, घर की ज़रूरियात को खरीदा, वरना बेटी को दे सकते थे, बेटी रख ले, ये तेरा हिस्सा है, खरीदा, खुशबू खरीदी और फिर बेटी को तोहफे में, ठीक है ना। अब आप आगे बात को बताइए ताकि बिलाल भाई बात ये मेरा सवाल पता क्या था? सवाल ये था कि अगर कोई ऐसी शय जो कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंसूब ना हो तो हम उसको बाकायदगी से बिद्दत कह देते हैं, लेकिन जब मामला लेने देने का आता है तो वहां पे बिद्दत नहीं कहते, हम असराफ कह देते हैं। ये मॉर्निंग शोज बिद्दत तो नहीं हो? देखिए बात ये है, मैंने इब्तिदाई जुमले में अर्ज़ किया था कि असले कायनात हुजूर की ज़ात है। बेशक, ठीक है, बेशक। मुफ्ती साहब का ये मौक़िफ़ है कि अगर बाप अपनी बेटी को तोहफे दे तो मना नहीं है, तो तोहफा देना तो इस्लाम में मना नहीं है ना। ठीक है, बात चल रही है जहेज की कि आका करीम अलैहिस्सलाम ने अपनी ज़ाती एतबार से। अब मामला है कि मुफ्ती साहिबान ये बात कहेंगे कि एक रस्म को जब आप बाकायदगी से किसी के साथ मंसूब कर देंगे ना तो वो मामला खतरनाक हो जाएगा। वो सिर्फ तहाइफ वाली बात नहीं कि तोहफा दिया है, वो मामला जो है वो जहेज वाला होगा। जहेज सिर्फ तोहफा नहीं है, एक बाप की कमर भी है। बात दरअसल ये है कि हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम असले कायनात हैं, हमने हुजूर की ज़ात को देखना है। आका करीम अलैहिस्सलाम ने ज़ाती एतबार से हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम कुल कायनात के मालिक हैं। हुजूर ने अपने पास से कुछ अता नहीं फरमाया, बल्कि हज़रत मौलाए कायनात की जो ज़रा आई, उससे जो रकम आई, आका करीम अलैहिस्सलाम ने उसी रकम से घरेलू जो सामान था, जैसे मुफ्ती साहब फरमा रहे थे, तमाम हदीसों की किताबों को छोड़ दो, जितनी तारीख की किताबें हैं ना, यकीन करें उनमें भी ये रवायत ऐसे ही मौजूद है, चाहे वो गोरों ने लिखी है, चाहे वो तो अब तफसीर इब्ने कसीर है। अब मुफ्ती साहब का मौक़िफ़ ये है कि जी अगर बाप देना चाहे तो दे, लेकिन जब बाप देगा तो माशरे के अंदर जो पस लोग हैं वो उनकी बराबरी के लिए आएंगे, फिर आप ज़कात लेंगे, फिर आप सूद लेंगे, फिर माशरे के अंदर तो आप दरवाजा जन्नत का ना खोलें। हाँ, तो आप वो दरवाजा ही बंद कर दें। हुजूर की ज़ात को देखें, हुजूर असले कायनात हैं। हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम की बिनात मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुजूर की और शहज़ादी हुजूर ने नहीं दिया। इसके अलावा हज़रत उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के बाबा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने क्या सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को जहेज़ दिया? उम्मुल मोमिनीन हज़रत हफ्सा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को जहेज़ दिया गया। तो ये तमाम हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ से बड़ा मालदार सहाबी कौन होगा? लेकिन उन्होंने हुजूर की ज़ात को देखा तो ये दरवाजा बंद होना चाहिए। सैयदा खदीजा के पास माल था और ज्यादा था और वो दे सकती थी, लेकिन क्या उन्होंने किसी चीज को जहेज का? उन्होंने दीन की खातिर दिया माल, जहेज की खातिर नहीं माल दिया। माल लेकर आ गए, सारा माल लेकर। भाई सहाबा की कामयाबी ये है कि सहाबा ने हुजूर की ज़ात को पकड़ा। बेहतरीन हुजूर अक़दस, ये जो जहेज है, चले मैंने तो अपने स्कूल के ज़माने में उसको ये टाइटल पढ़ा हुआ है, मैं खुदा की कसम इसको तंज नहीं कह रहा, वो चैप्टर था जहेज एक लानत है, और वो अच्छे खासे, मैं नाम नहीं आप लेता, वो बड़े मशहूर ज़माने के मुफ्ती साहब हैं जिनका वो लिखा हुआ चैप्टर था। हमने आपने पढ़ा दिया, अब आप हमें नहीं पता था कि हमें ज़ुबैर भाई भी मिलने हैं ज़िंदगी में जाके, कि इसका ये बरअक्स भी हमने देखना है। अब वो जो लोग मेरी उम्र के पहुँच गए जिनको कि आपने लानत कह के पढ़वाया था, उनका क्या कसूर है? बिलाल भाई, बात कव्वाली से शुरू करूंगा जी। वो जो कव्वाली थी, मिलता है क्या नमाज में सजदे में जाके, 90 में मैंने सुनी थी और दीवाना हो गया था, और आते ही पाकिस्तान के बाहर सुनी थी, कैसेट ली थी। हाँ। क्यों अब मैं उस पर आता हूँ? हाँ। इसलिए कि उसमें कहीं फ़िरका नहीं है कि नमाज किस अंदाज से पढ़, वो सिर्फ नमाज पढ़। मिलता है क्या नमाज में सजदे में जाके देख, उसके अल्फाज देखें आप। हमारे यहाँ कोई भी मसला लेके बैठे, सबसे माजरत के साथ मसलक पहले आएगी, मसला लेके बैठे, वो कहते हैं हमारे यहाँ ऐसे, वो कहते हैं हमारे यहाँ ऐसे होगा। हम बैठ के, हम तो नालायक लोग हैं ना, ठीक, हमें तो कुछ भी नहीं पता, हम किधर जाएंगे? केसेस कैसे आते हैं? जी वही मैं बता। अब आ जाए हम जहेज के ऊपर।
بالکل اگر میرا بس چلے بلال بھائی میں اپنی بیٹیوں کو 1 روپیہ بھی جہیز نہ دوں, میرا بس چلے تو میں اپنے بیٹوں کے لیے 1 روپے کا بھی جہیز نہیں کر لوں میں, لیکن مجھے پتا ہے میرا بس نہیں چلے گا کیونکہ معاشرہ, کیونکہ دروازہ کھولا ہوا ہے نا حضرت نے. بالکل نہیں ویسے بھی معاشرہ ہماری فیملی آج یہ اس کے خلاف بیان دے دیں, لیکن بلال بھائی جو حال ہے نا وہ کیا ہے؟ وہ مفتی مولانا مولوی دین فرقہ ان میں سے کوئی بھی نہیں جانتا, وہ شخص جانتا ہے جس کے پاس لوگ آ رہے ہیں کہ کتنے بڑے آج ہم عذاب میں پھنس گئے صرف اس کو کہہ کے کہ نہیں اپنی حیثیت کے مطابق دے سکتے ہیں. بلال بھائی کوئی حیثیت نہیں, دیکھیں ہم یہاں آئے ہیں, چائے آپ نے پلائی ہے, پانی آپ پلا رہے ہیں, ابھی سحری کا ٹائم ہوگا آپ کھلائیں گے, ہم یہاں آئے نا, ہم ساتھ تو اپنے بیگ بنا کر کے نہیں لے کر کے آئے نا, تو یہ جدھر جا رہے ہیں یہ اس کی ذمہ داری بنتی ہے, اس مرد کی ذمہ داری بنتی ہے. سسرال میں کیا رویہ ہوتا ہے پھر؟ سسرال میں اسی لیے خراب رویہ ہوتا ہے. اب جیسے ابھی کہا تھا کہ باپ اپنی حیثیت کے مطابق دے, اب مجھے چاہیے تھی فلاں گاڑی, وہ لے آئی چھوٹی گاڑی, تو میں تو اس کو ماروں گا پیٹوں گا کہ یہ مقدمہ آتا ہے. بڑی بالکل آتا ہے, ایک صوفے کی گدی پہ آپ تو فریج ٹی وی نہ دینے پہ لڑائی ہوتی ہے. صرف میں بہت آگے کی آپ باتیں کر رہے ہیں, میں صوفے کی گدی کے کلر پہ بات کر رہا ہوں آپ سے کہ اس پہ اس عورت کا جینا حرام کر دیا گیا. کمال بات ہے کہ اگر ہم اس وقت یہ ٹائم کٹ آف کریں اور میں اس ملک کا نام نہیں لینا چاہتا, ہم سایہ ملک میں چلے جائیں, کیونکہ میرا خیال ہے اس ملک کا نام لینا 40 دن کی نماز بیکار ہو جاتی ہے. بالکل حضور اقدس وہاں پہ امیر ترین آدمی جب اپنی بیٹی کی شادی کرتا ہے نا تو وہ 1000 لڑکی کی اور ساتھ شادی کراتا ہے. بالکل جہیز نہیں دیتا, وہ دے سکتا ہے, پھر اس کی حیثیت پتہ چلے گی, پھر اس کی حیثیت, وہ 1000 لڑکی کی شادی کراتا ہے ساتھ. بالکل ایسے وہ تو مسلمان بھی نہیں ہے, تو وہ تو فتنہ نہیں ایجاد کر رہا نا, وہ تو فتنے کو ریزالو کر رہا ہے. آپ اس سائڈ چلے گئے, ہم اس سائڈ چلے جاتے ہیں, دبئی سعودیہ کی بات کر لیتے ہیں. دبئی سعودیہ کے اندر بلال بھائی وہ لڑکا پیسے دیتا ہے لڑکی کے باپ کو, اور وہ جا کر یہاں بھی کے پی میں ایسا ہے لے کر کے دیتا ہے. تو ہم اس طریقے سے کر لیں, اگر اس کو شاپنگ میں ٹائم نہیں مل رہا تو بھائی لڑکی کے باپ کو پیسے دے دو, وہ شاپنگ کر کے آ جائے گا, بیٹی کو جو چاہیے, اور ہونا بھی یہی چاہیے, اصل تو لڑکی نے چیزیں استعمال کرنی ہے نا. اس پہ مجھے کوئی 2 مسالے دیں کہ بچی کے اوپر ہوتا کیا جب وہ سسرال جاتی ہے. اور سر جلادی تک گئی ہے جہیز کی وجہ سے کہ یہ جہیز نہیں لائی ہے, جہیز کم لائی ہے, اس کو جلا تک کے دیا گیا ہے. ہم ان باتوں پہ نہیں جاتے, ہم حقیقتوں کو چھوڑ. میں آج بھی مفتی صاحب ایک کھڑے ہوئے تھے شام میں, تو میں نے ان سے یہی کہا کہ مفتی صاحب اگر ہم نے وہی دین کی کتاب سے فیصلہ کرنا ہے تو پھر مفتی سے تو نہیں پوچھنے کی ضرورت نا, دین کی کتاب اٹھائیں پڑھیں اور کام ہو جائے. مفتی کا تو کام ہے وقت حالات دیکھ کر معاشرے میں اگر مفتی کے فتوے سے فتنہ آ رہا ہے تو اس کو کیا کہیں گے؟ میں کچھ نہیں. میں بلال بھائی آپ کی باتوں پر اعتراض کرتا ہوں, سارم بھائی آپ کا احترام کرتے ہوئے باقاعدہ آفیشیل اعتراض ریکارڈ کراتا ہوں. مسالک کا احترام رکھیے اور اس طرح سے آپ فتووں کو غلط مت کہیے. آپ فرما رہے ہیں فتووں سے اگر فتنہ آتا ہے, فتووں سے تو قتل کے بھی فتوے ہے. اس وقت آپ کا پروگرام کہاں تھا؟ اس وقت جب ہمیں قتل کیا جا رہا تھا فتووں سے, تب کیسے خاموش رہے آپ؟ سارم برنی صاحب اگر آپ اچھے کام کرتے ہیں آئیے میری زہرا اکیڈمی میں. 25 سال سے ہم نے 25,000 سے زیادہ بچوں کی شادیاں کروائی ہیں. اگر آپ نے لوگوں کے اور کام کیے تو ہم نے کام. آپ یہ مت کہیے مفتیوں کو اور مولویوں کو ان کو کیا پتا ہے, کیا اللہ کا فضل ہے, ہم اسی زمین اسی مٹی اسی کراچی سے ہیں اور ہم کام کر رہے ہیں. آپ آئیے گا, میں آپ کو پوری انویٹیشن دیتا ہوں, 25 سال کا اپنا ریکارڈ دکھا دوں گا. یہ جملہ کہ مفتی مولویوں کو کیا پتا, آپ ہمارے پاس میں آپ کو جواب نہیں دے رہا, لیکن اس بات کا جواب بلال بھائی آپ کو دے سکتا ہوں کہ اگر مفتی مولوی نظام میں کام ہو رہا ہوتا نا تو ویلفیئر کی ضرورت نہیں ہوتی. میرا اعتراض ہی ہے کہ یہ مسجدوں کے اندر مفتی اپنے پاس ہی ویلفیئر بنائے. ہم کیوں آ رہے ہیں بنائے ہوئے ہیں الحمدللہ, کیوں لوگ بھٹک کر ہمارے پاس سمجھنے کی خاطر کر رہے ہیں بات, کسی کے اوپر انگلی نہیں ہے بالکل بھی. حضور اگر آپ میں پروگرام کے ٹرینڈ سے تنگ آیا ہوا تھا اسی لیے میں نے چھوڑ دیا. ڈاکٹر عامر لیاقت کے بعد میں نے پروگرام میں جانا چھوڑا اس لیے کہ یہاں پر دین سکھانے کے بجائے دین پر کرٹیسزم آئے, ہم اس کو قبول نہیں کر سکتے. اسلام کی بات ہے, اس کی بات کیجئے. فتوہ آپ کو پسند نہیں تو ہم کو بلایا کیوں ہے؟ فتووں سے اگر فتنہ آتا ہے مت کیجئے. آپ کی بات بالکل بجائے, ایسا کیجئے کہ لوگوں کو اچھا میسج جائے. I'm sorry. آپ کی بات بالکل بجائے اور ہم آپ کی بات سے بالکل متفق ہیں. آپ اس پہ تو اپولوجیٹک کی بات ہی نہیں. حضور اقدس اگر آپ نے ایک فیصلہ کیا ہے, میں فتوے کا لفظ نہیں استعمال کرتا, اگر آپ نے ایک فیصلہ کیا ہے اور آپ نے صحیح نیت سے فیصلہ کیا ہے اور اس فیصلے کی جب امپلیمنٹیشن ہوتی ہے تو اس میں 50% ہو جاتا ہے, 50% برائی ہو جاتی ہے, 50% اچھائی ہوتی ہے. مثال دے رہا ہوں, کل فیصلہ, آج فیصلہ آ رہا ہے نا, دیکھ لیجئے گا پورے پاکستان میں ہو جائے گا. کس چیز کا فیصلہ آ رہا ہے؟
چلے آگے بڑھے فیصلہ ہے۔ وہ جب فرما اس پہ اچھا عدالت کا فیصلہ، جی جی وہ آپ فرما رہے ہیں 50% پازیٹیو ہو جاتا ہے 50% نیگیٹو ہو اچھا جاتا ہے۔ اچھا لیکن یہاں پر میں عرض کروں، آئی ایم سوری میری تھوڑی آواز تلخ ہو گئی، میں تھوڑا اس بات کو واضح کرنا چاہتا ہوں۔ دیکھیں ہم اپنے ایک مسلک سے آئیں، ایک مکتب سے آئیں، آپ لاکھ کہیں یہ سب غلط ہے، یہ سب غلط ہے، یہ حقائق ہیں۔ ہم غلط نہیں کہہ رہے، نہیں دیکھیں کسی جملے بھی آئے، چیز کو جملے لفظ آئے، آپ نے کنٹرول نہیں کیے، جملے آئے، ٹھیک ہے۔ جو جملے میں ہیں عرض یہ کرتا صرف چلوں۔ سوال کی نظر میں ہے اور کچھ بھی نہیں ہے۔ حضور نبی کریم علیہ السلام کا فرمان آ جائے وہاں کوئی مسلک نہیں رہتا، کیونکہ حضور اصل کائنات ہیں۔ حضور کی بات پر ہر بندہ اپنے آپ کو سرنڈر کرے گا، جو نہیں مانے گا حضور کی بات وہ مسلمان حضور نہیں نے تو غدیر میں اعلان کر دیا تھا من کنت مولا فہذا علی مولا، وہاں کیسے سرنڈر ہوئے؟ نہیں، من کنت مولا فعلی مولا والا جو آپ موضوع لے کر آئیں گے، اس پر ہمارا ایمان ہے، ہمارا یقین ہے، مولا کائنات جو ہے مولا ہے۔ اس پر کون منع کر رہا ہے کہ علی مولا نہیں ہے؟ علی مولا ہے، علی امام ہے۔